شادي کا بے پورا پٹ پجو پپن جاؤ پر مائی دوری اپیر ہوئے ساگئی ہے جی جواز بابا گھر کا پا نہ نکر پر جڈے بھی گھر میں کا تے گھر میں کوئی او پپن ما او پپن ما چھا کیا پیاری بڑا جی اٹ جا سڑا ٹھو دو پر کیڑی میں روبر کھنا پپن ما او پپن ما اچھا لے لوگوں نے لگے تھے کھیل میں آئے جن میں تمہیں گھر میں کھولے گا چھاتے بھی بھونکی چھاتے ہو دیں بھونکی میں گھونکو تو آئے بھونکا اللہ سویر کھاتے بھونک بھونکا لگی پہنی بھونکا یہ فضیلتا جنی ملک گھر میں جائے گھر کا باہر چھو وہ مجھے مرضی تجھے مرضی چھو گھر میں مرد مایا تو ہی مایا چبری چبرو ہوں دے موسا سے ہی گنا تمیسا موسا شادی تو چھو گی چھاتے کرے موسا شادی کے مومنی ٹھئی چھا دو مومن شادی تو ماں تو میں سب کچھ بھی ڈھول اتھائیں کی ہے ہاں پو موسا گھنی نکل دی کرے جھرہ بیڑو گھر میں نکل مگا بکھا لگیا مانی مانی کھا رہا مانی کھائی دے ہاں مانی کھائی دے پیریا کرے مانی کھا دی دے چوبا شادی کا پو مکھے ماشاءاللہ اوپرائنہ کھا رہی دی ہاں نے چھو� ہاں مکہ بکھا لگیا مانی پچائے گی مانی دماغان پچائے گی سے مانی کا ملہ ٹھوپ جوا مانے گی چاہ مانی پچائے دی لیں مامن نے تو سا مانی پچائے گا شادی کریا اے مکہ ریا مانی نے لائے شادی کریا تو تو پہتے شادی کرما تو کہ مانی کھا رہا ہے یہ تو جو دماغ پہ مو تو سا انہی لائے شادی کریا تو مکہ مانی پچ رہا ارے زور اب ماں جا تھا ماں ملا کپڑا ماں دھوا مانی ماں پچائے ہاں پچا یہ مائی جو فرضو دعا اٹو کیر ملی نو ماں ملی نو ہاں وہ مانی بھی بچا مانی بھی بچا مان جج میں تمہیں مانی ماں بچایا اممہ یہ نکہ نکل مانی بچا لے کان بچائیں دیس کان بچائیں دیس کان بچائیں دیس مانی گھر میں چھری مجھے میں اچھے سوتھو کونے میک اپ کونے جتی مجھے چھری پہیا کانے کی چھگر میں بھانا خبر پہ گریب ہوں سا چھگر میں جلی پا پائی آنے پہ ہیں مجھے مرسی لینے پائی دی کر پائی دی کر بابا مگانی مکا یہ گھر مگر چھائیڈے سا گھر تھا جو گھٹیا پوٹو ہے اسا تا گھر ہی نہیں ہوں گھر تا جو ابا اسا مرس مانوں تاں کپڑ کیا پہ آئیں گھر تا جو یہ نکل دی کر مگر مانی پچائی دے مانی ونی پچا اللہ حد تھڑی نہ دی نہ بابا کیر کیڑو جانو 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 آواز مجھے مجھے دوست سے تو پوچھنا جی او کیڑو ہوئی او دا کتے بلے او کھیر نا او کتو کتو بلے پانی ہے جو اچھ رو بکونی نٹی مارے چھڑی بیستی کرا چھڑی یہ لائے جو چھڑی سے ارے کانے بیو بابا جن گاجی شادی چڑھنا ہے یہ دیکھا لیٹھی ہیں یہ دوست دیکھا کا فضیلت تے نہیں بس گھر میں غریب اجی مائی بھگ تو مو چھا کر تھا میں تیری گل کرنی اے کھیل میں چن سوا یار تجھے دوست جی چوری دی چوری تجھے دوست جی ہاں منا مجھے یار جی یار جی چوری تھی باقی تھا تو دے جھپ سب اپنی چوری جا مجھے دیا تجھے گوٹھ میں اچھا پیر منا مجھے گوٹھ کا کراس تھا ہاں تے چوری جی پیروں کھیل دو نا ہاں ہاں کہ توڑ واری ہے دھڑو کوئی کو ہاں ہاں بھائی ادھر کھائیں کرے یہ گوتائی تھا ہی گتائی کھن گیا چوری چوری موٹا رے چوری ہاں چوری چوری دا جی کھا لیندی چوری ماں دا کے ماں موٹا رے نم تے جمعہ ہو بے دانتا واپس کر ارے ارے دانتا واپس کر کتے یا نا دانتا واپس کر او بابا ماں نا ہے چور یہ چوری جے تھوڑا چوری ملی بھائی اکھلا کے کر گئے ایڈا انہیں کبھو تھائی تمہاں پیری ہاں پیر کھن دو ہاں پیری ہاں پیر کھن دو کہیں چاہ چورن چاہ اسان جی کی بھری ہویا ہو اوا ہانے بدھ ایو مکھے بدھا تے چور گھنا
ٹرے جنا مجھا بڈان تے کھا یار بڈان اکو ڈکو پالو اچھا بڈان تے کھا یار ٹرے چورا رنگ تے بدھنے رنگ ہا کیڑو رنگ اکو کمرو ہو میں ورانڈو اکو کمرو بے ورانڈو اکو کچھیو سو دھنی ہو چور کھنا چور وری بھی ان کا کنفرم کر چور ٹرے یار چوری رات جو ٹی بجے ٹی بجے کون تھی ہیڈاڑو تارو ہیڈے ویو ہیڈاڑو ہیڈے ویو ٹے لگی ب لگی انٹھ منٹ مانی مانی تے تاں جا کتا نہیں نہیں کتا جا رہے کہ نہ اگ مسا گے ماں مانی مانی کون خدا جو قسم اکھ سے شی جو لگی خدا سا اے مانی ماں تو کی اوفراٹی نی لائنو لگائی جا بس کو باہر کر کھنی آں کھیا مانی کھیا ارے او بھی تسی بچائے تے صحیح تکڑ جائی دی اچھا بچائی اگر رات دے تیر سایہ پہ تکڑ دا کیو اچھا اے تاں اے لٹ نہیں گھوٹ لائی ہاں تو منا پیرو مجھے گھر کا باہر بھی ہو بہر آگا ٹرے چور ہیں بہر ڈانتن مانی چاہی ستو جوڑی ستو ہیں مانی ارے مانی کھوڑ چلیو جو ہی جا اگر یار کے جو ہی یار تو یار انجو مچو یار ہی مچو یار چلیو تے مانی کو تو کہیں مانا خوش ہے یار بھلو باقی مجھو یار ہے تو کہ لو کرائی دو تیرے امی پاتی میں سو لون نہیں ہے مانی لے ہاں تا یہ کہو ہاں تا او تا کمیس دی بیو چھو دا ہی تے چھائے مانی مانی گھر میں کا مائی پھرندی کندی کو پانی پھرندی کو ٹو گھندی چھو گو تے اسا دے تو بار کون ہے یا مائی تے کون دائی لے تا تے بھائے مائی تے بھائے پس ان گھر جو مال کو میر بس مانی سنی کیا کھائی نہ ہو جائے مانی باقی پر سو کھن او پھراٹا ہو جن سو کھن او پھراٹا ہو جن ہاں لسی جی دیگڑی لسی دیگڑی ائی پاجو پاجو لے تا دے اچھا ٹھائی دے یا کتے آ پچھ کاچھے مے ہوئی سو کھن پراٹھا پاڈو لیٹا دیگڑی تا ہلو جے کو حال حبیبا اٹینشن نہ کیو ٹینشن نہ کیو حبیبا ہتے نہ ارے بابا تو ہٹ ہاں ٹھیک ہے ہلے ہلے او کچھ کو ماں ہلی چھون تو ہل لے اگر پاسی پہ بوٹے دکو دے جی دوست یار آیا ہے مگر مانی تے پچائے دے ہاں وری او مانی پچایا چھو اٹو کھیل گوندا ماں گوندا اب مانی وی پچا او موچا یار ہے انہوں نے کہ مانی پچائے دے یہ کیڑی پھسی لتا ایڈو سری لو کو نہیں تو کہ ماں مانی پچائے نہیں میں سری نہیں کیڑی گالا چھو تو جا یار تے ماں مانی پچائے مجھے یاد تو مانی نہیں پچائے او جمائی اوا باقی بہو پھراڈا بہو پھراڈا ٹینشن کر مانی پچائے لے منی بیسٹی لگتا نہیں نہیں ماں مانی کان پچائے دی دوسرے پچا ونی پار مانی مگر پچائے مانی کے چاہو کے مانی کے مائے پاہ تو چھو بھائی یہ ہے میں تو مجھے مائی ہی نا ادا در کھول رہا بھائیا بابا لسی بھی تیار دے لسی بھی تیار دے تو ہی نے لاتو سے شادی کون کئی مانی پچائے لا مانا مجھے دوستہ نے مانی لکھا رہی دی نہیں یہ کیڑی پھسی لگائی مانی لا ماں پریشان مانی نے انما کیے جان چھڑایا ادا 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 آ چاؤ او بابا بوٹی کے تن پیو جا بنٹ بنٹ ہاں کیا بوٹی آ جا تھا چھ چھڑوا ہلیا جو ادا ہلیا جو ہلیا جو ہلیا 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 ادا جا ادا ہے جا ہے جا ہے نا ہے جا ادا پانی پانی کھیا کڑی گیا او جا
पानी खनिया रो ना पानी खनिया मानी जब वो की में हाथ जो रही ना हाथ थका की ना अच्छा वो मसालों से अच्छा मसाले वाली भाजी ना हो जाए ये हो जाए खनिया खनिया कुछ खनिया मत कर واہ یہ ننٹ ماوتی ہتھ مت دوئی جی نا گندڑو دو اٹیا رو ہاں ان میں نے جی ہتھ وی جی اٹو بھی کڈے ان میں اندر ایکڑو وچھو بیٹھو تے چنگا نانگ کون ہوئی جی ٹھک کرائی کوڑا کوڑا یا سن چلو کوڑائی مویا مس بھایا جا بھایا جا سنو گا رات بھرا سے کہ درا تو لو کی درا ایا ڈر کیڑا تو نی ادا بے بے اچ جو بیر تالا باقا دے دیگو لارے یہ کھڑائی یا یہ کھڑائی جی یہ رے مانی کھڑائی جی دیکھ پیس کی نک اے مائی بھئی یہ کہ چا پویا نہ پتے نہیں کرے موت پر تھیا موت بیر تو کہ مانی بجائی رندو دے بلی وا بلی اے دی دی چھتو دے چڑی نہ ولے مجھے مسا چوری اچھا کہ بھوک لگے لا خدا اللہ